کیا فرماتے ہیں خداوند متعال اس غیبت کے زمانے والوں کو؟ وہ عقل دے رہا ہے، وہ فہم دے رہا ہے، وہ شعور دے رہا ہے کہ سارت بھی الغیبہ انہم بمنزلت المشاہدہ، کہ خدا نے وہ عقل و فہم دیا. آپ نے کوئی معجزہ دیکھا ہے آج تک؟ میں نے تو نہیں دیکھا ہے بھائی. میں خود ایک معجزہ ہوں، آپ ایک خود معجزہ، وہ ایک الگ بات ہے. وہ وجود خدا کی دلیل ہے، وہ وجود خدا کی دلیل ہے بھائی. میں نے اپنی زندگی میں کوئی معجزہ نہیں دیکھا، اور 99% لوگوں نے نہیں دیکھا ہے میرا خیال ہے. اور یہ معجزوں کے دنبال میں بھی نہ جائیں، معجزے کے دنبال میں نہ جائیں، معجزے کے پیچھے نہ جائیں. خدا ہمیں معرفت عطا کرے، علم عطا کرے، شعور عطا کرے. اور امام یہی وجہ بیان کرتے ہیں کہ یہ زمانے کے مومن کیوں ہیں افضل تمام زمانے کے، حتی سلمان فارسی سے. کیوں؟ اس لیے خداوند متعال ان کو وہ عقل دی ہے، وہ شعور دیا ہے، وہ معرفت دی ہے، جس کی وجہ سے غیبت ان کے لیے مشاہدہ اور شہود بن گیا ہے. بھائی آپ نے کیا دیکھا ہے؟ آپ نے رسول کو دیکھا ہے؟ آپ نے امیر المومنین سلام اللہ علیہ کو دیکھا ہے؟ آپ نے اہل بیت کسی کو دیکھا ہے؟ آپ نے میں نے کیا دیکھا ہے؟ آپ نے امام حسین کی زری دیکھی ہے سلام اللہ علیہ کی؟ آپ نے میں نے کیا دیکھا ہے؟ تبھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہم لقنی اخوانی. یہ کسی کو خطاب نہیں ملا، حتی حضرت ظاہر سلمان فارسی کو یہ خطاب نہیں ملا. رسول خدا دعا کریں، کیا دعا کریں؟ خدا ہے مجھے میرے بھائیوں سے ملا دے، میرے بھائیوں سے ملا دے. صحابی نے کہا یا رسول کیا ہم آپ کے بھائی نہیں؟ کہا تم میرے اصحاب ہو. اب یہ غیبت میں زمانہ، یعنی آپ توجہ کریں، میں جو آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ مسئلہ امامت کھیل نہیں ہے. جہاں توجہ کریں، میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں، جہاں ہمارے ذہن میں امامت مشتبہ ہو گئی، امام کے فضائل ڈاؤٹ فل ہو گئے، امام کے مرتبے سمجھنا مشکل ہو گیا، ہماری اس موٹی عقل میں اہل بیت اطہار المسلم نہیں اتر رہے، یہ سب خطرناک سائن ہے. یہ خطرناک سائن ہے. معلوم نہیں ہے کہ بے امامتی ہی باقی ہے یا باقی نہیں ہے. یہ ہے مشکل. اپنے آپ کو اہل بیت کے سامنے تسلیم رکھیں، تسلیم رکھیں، یعنی کوئی بھی فضیلت ممکن ہے، نہ کہ فقط ممکن ہے، روایات موجود ہے، روایات موجود ہے. خدا نے اس غیبت میں رہنے والوں کو وہ شہود، وہ عقل دی ہے کہ جو غیبت غائب ہے نا، غیب کس کو کہتے ہیں؟ جو چیز غائب ہو. اللہ غائب ہے یا غائب نہیں ہے؟ قیامت غائب ہے یا غائب نہیں ہے؟ ہمارے لیے تو